آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جس میں آپ نے کہا الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، یہ قاعدہ بھی ہم و غم کے باب میں بہت اہم ہے، اس کو ذہن میں رکھنا چاہیے. یہ دنیا دراصل مومن کے لیے جیل ہے. جیل چاہے جتنا اچھا ہو، چاہے جتنی آرائشیں ہوں، چاہے جتنی آسائشیں ہوں، جتنے بھی انتظامات کر دیے جائیں، لیکن جیل جیل ہی رہے گا. تو ایک مومن کے لیے یہ جیل کی حیثیت رکھتی ہے. اس لیے پریشانی اس کا لازمی حصہ ہے، غم اس کا لازمی حصہ ہے. اسی غم اور اسی پریشانی کے ساتھ آپ کو خوش رہنا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ کی زندگی میں آپ فلاں فلاں کام کریں گے تو غم آئے گا ہی نہیں. ایسا نہیں ہے میرے بھائی، غم آئے گا لیکن اس کی حیثیت آپ کے ہاں بدل جائے گی، اس کی وقعت آپ کے ہاں بدل جائے گی، اور اسی غم کے ساتھ آپ خوش رہیں گے، مسکراتے رہیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ غم اور پریشانی کس کو؟ یتیمی کی زندگی، نبوت ملنے کے بعد آپ دیکھیے کس کس طرح آپ کے اقربا کا، آپ کے رشتہ داروں کا انتقال ہوا جو آپ کا ساتھ دیتے تھے. آپ کی بیوی کا انتقال ہوا، آپ کے چچا کا انتقال ہوا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے بچوں کا، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے علاوہ سب کا انتقال ہو گیا، ساری بیٹیاں، سارے بیٹے، سب آپ کی زندگی ہی میں فوت ہو گئے. آپ کے کتنے ساتھی آپ کی زندگی ہی میں شہید کر دیے گئے، قتل کر دیے گئے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کسی سے ملتے تھے مسکرا کر کے ملتے تھے. غم تھا، ایسا نہیں کہ غم سے بالکل خالی ہو گئے، لیکن اس غم کے ساتھ جینے کا سلیقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا، اور وہی سلیقہ اپنی امت کو دے کر کے گئے کہ اس کے ساتھ کیسے جینا ہے، اس غم کو خوشی میں کیسے بدلنی ہے، اور اس غم کو اپنے لیے سعادت کا ذریعہ کیسے بنانا ہے. اسی طرح ایک مسلمان کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھے کہ العیش عیش الآخرہ، کہ اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، اور آخرت کی زندگی کے آگے دنیا کے اس زندگی کی کوئی حیثیت نہیں. آپ کے ذہن میں جب یہ چیز بیٹھ جائے گی کہ دنیا یہ مومن کے لیے جیل ہے اور اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے، تو دنیا میں آنے والی پریشانیاں اور ہموم و غموم کی کوئی حیثیت آپ کے یہاں نہیں رہ جائے گی، کیونکہ آپ کی نگاہ ہمیشہ آخرت پر رہے گی جو باقی رہنے والی ہے. ہمیشہ آپ کا مطمع نظر آخرت کی زندگی ہوگی، اس کے لیے آپ کوشاں رہیں گے، اور جو پریشانیاں دنیا میں آئیں گی اس طرح کی ایسی چیزیں جو آپ کے لیے ہم و غم کا باعث ہیں آپ کے پاس آئیں گی، تو آپ یہی سوچیں گے کہ یہ میرے لیے، میرے آخرت کے لیے مفید ہیں اور میرے گناہوں کا کفارہ ہیں جس سے میری آخرت سنور جائے گی. یہ ایک مسلمان کا سیوا ہونا چاہیے. بہت سارے لوگ جب انہیں یہ کہا جائے کہ دنیا مومن کے لیے جیل ہے، کہتے ہیں، بہت سارے لوگوں کو دیکھتے ہیں ناز و نعمت میں پل رہے ہیں، دنیا کی آرائشیں حاصل ہیں، دنیا کی نعمتیں حاصل ہیں، کس طرح ان کے لیے جیل ہے؟ اور کفار و مشرکین کے لیے جنت ہے. بہت سارے آپ کفار و مشرکین کو دیکھیں گے فٹ پاتھوں پہ ہیں، روڈ پہ بھیک مانگ رہے ہیں، گرمیوں میں تل رہے ہیں، کون سی ان کے لیے جنت ہے؟ یہ شبہ بہت سارے لوگوں کے ذہن میں آتا ہے. ابن القیم رحمہ اللہ نے بہت شاندار سا جواب دیا ہے اور کہا ہے کہ مومن کے لیے جو نعمتیں جنت میں تیار کی گئی ہیں اس کے آگے اس دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اور یہ دنیا اپنی تمام تر نعمتوں کے باوجود اس کے لیے جیل خانے سے زیادہ کی حیثیت نہیں رکھتی ہے. اور کافر کے لیے جو جہنم تیار کی گئی ہے اور جہنم کی جو آگ اور اس کے جو عذاب ہیں، ان کے آگے دنیا کی یہ شقاوت کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ حقیقت میں ان کے آگے دنیا اس کے لیے جنت ہے. تو یہ وہ چند قاعدے ہیں جس کو ہم اور آپ اگر سامنے رکھیں، ان پر غور کریں اور انہیں اپنے ذہنوں، دماغ میں، دل و دماغ میں اتارنے کی کوشش کریں، تو اس سے نہ صرف ہمارے غم ہلکے ہوں گے، ہماری پریشانیاں ہلکی ہوں گی، بلکہ ہمیں حقیقی معنوں میں سعادت کا احساس ہوگا. حقیقی معنوں میں ہم اپنے آپ کو خوش محسوس کریں گے، سعید محسوس کریں گے، اور یہ چیزیں
پریشانی بننے کے بجائے ہمارے لیے خوشی کا سامان بن جائیں گے۔